अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, इस वक्त कई सारे अहम ख़बरें हैं जो आपके सामने रखनी है। ख़ासकर गज़ा में मुज़ाकरात के सिलसिले में क्या पेशरफ्त हुई है, हमास ने क्या बयान दिया है, वो आपके सामने रखेंगे। इसके साथ ही बताएंगे कि क्या वहाँ के गज़ा के हालात हैं, किस तरीके से वहाँ के लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं और किस तरीके से इसराइली हमले जो है वो लगातार वहाँ बढ़ते जा रहे हैं। उसके साथ ही हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट गुज़िश्ता रोज़ सामने आई थी, जिसमें सेबी के सरबराह को कटहरे में खड़ा किया गया था, अब सेबी सरबराह ने सफाई पेश की है। उसके बाद भी हिंडनबर्ग ने एक बार फिर जो है उन्होंने सोशल मीडिया पर सेबी सरबराह को लेकर कई सारे सवालात खड़े किए हैं। वो क्या हैं वो आपके सामने रखेंगे। उसके साथ और भी कई अहम खबरें हैं। तो नाज़रीन, देखते रहिए खबरनामा। हमास ने काहिरा मुज़ाकरात में अपना वफ़द न भेजने का फ़ैसला किया है। हमास ने मुज़ाकरात में वफ़द की शिरकत को 2 जुलाई को तय पाने वाले मुआहदे पर अमल दरामद से मशरूत कर दिया है। हमास का कहना है कि काहिरा मुज़ाकरात से दरअसल इसराइल को फ़लस्तीन में क़त्ल-ए-आम का बहाना मिल रहा है। काहिरा में होने वाले मुज़ाकरात में एक बार फिर इब्तिदा से हमास का कहना है कि काहिरा में अगर मुज़ाकरात होते हैं तो फिर एक मरतबा फिर जो है वो नए सिरे से उसकी शुरुआत होगी, जिसका नुकसान सिर्फ़ और सिर्फ फ़लस्तीन को होगा। हमास ने कहा कि जो बाइडन ने जो पहले जंगबंदी की तजवीज़ पेश की थी और जिसको लेकर बात आगे बढ़ी थी, उसी फ्रेमवर्क के मुताबिक जो है मनसूबा पेश किया जाना चाहिए। बता दें कि मई में जो तजवीज़ पेश की गई थी उस पर हमास ने इत्तिफाक कर लिया था, लेकिन इसराइल ने उसे मुस्तरद कर दिया था, जिसमें इसराइली असीरान के साथ साथ इसराइली जेलों में कैद फ़लस्तीनियों की गैर मुतय्यना तादाद की रिहाई को यकीनी बनाने की तजवीज़ थी। हालांकि अब भी हमास ने मुज़ाकरात को अक्सर मुस्तरद नहीं किया है, बल्कि उन्होंने सालिसों के सामने अपने मुतालबात रखे हैं। लेकिन इसराइली मीडिया हमास के इस बयान को मुज़ाकरात को अक्सर मुस्तरद करने से ताबीर कर रहा है। वैसे आपको मालूम होना चाहिए कि जब भी जंगबंदी मुज़ाकरात किसी मुआहदे तक पहुँचने की सिमत में आगे बढ़ते हैं, ज़रा सी कामयाबी की तरफ वो पहुँचते हैं, तो इसराइली हुकूमत एक बड़ा हमला गज़ा पर कर देती है ताकि जो है मुज़ाकरात एक बार फिर जो है पटरी से उतर जाएँ। और बड़ी हैरानी की बात यह है कि जब भी इसराइल इस तरह की हरकत करता है तो अमेरिका भी इसराइल के साथ खड़ा हो जाता है और मुज़ाकरात की नाकामी का ज़िम्मेदार उल्टे जो है हमास को ठहरा दिया जाता है। गज़ा में जंग 311वें दिन दाखिल हो गई है, लेकिन जंगी जुनून में मुब्तला सहयूनी अफवाज के हमले नहीं रुक रहे। 10 माह से ज़ायद अरसे से जारी जंग में जुल्म बर्बरियत की नई मिसालें कायम करने वाली इसराइली फ़ौज ने खान यूनिस में तीसरा बड़ा ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया है। इसराइली फ़ौज ने जनूबी गज़ा की पट्टी के खान यूनिस और रफ़ा पर रात के शदीद बमबारी की, जिसमें कई फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। ये तमाम हमले एक ऐसे वक्त में किए जा रहे हैं कि उन इलाक़ों में मशरक़ी इलाक़ों से फ़रार होने वाले दसियों हज़ार फ़लस्तीनी वहाँ फुटपाथों पर और सड़कों पर सो रहे हैं और उन्हें खुराक, पानी और कोई जाए पनाह मैसर नहीं है। उन गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान की अगर बात की जाए तो इसराइली फ़ोर्सेस की बमबारी में मज़ीद 22 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अल-क़साम ब्रिगेड भी रफ़ा और खान यूनिस में इसराइली फ़ौज का मुकाबला कर रही है। अब इसराइली फ़ौज ने अपने एक फ़ौजी के मारे जाने की तस्दीक भी की है। गज़ा में जारी जुल्म बर्बरियत के बावजूद अमेरिका ने एक बार फिर मशरिक़ वस्ता में मिज़ाइल बरदार आबदोज़ और इब्राहिम लिंकन तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ तैनात करने का हुक्म दिया है। अमेरिका का यह हुक्म इसराइल के ईरान में फ़लस्तीन के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पर बुज़दिलाना हमले का जवाब देने के ईरानी ऐलान के बाद सामने आया है। वहीं ईरान ने भी साफ़ कर दिया है कि इसराइल को उस हमले का सख्त अंदाज में जवाब दिया जाएगा, लेकिन हमले को लेकर क्या तैयारियाँ की जा रही हैं, आने वाले दिनों में क्या होगा, इस ताल्लुक़ से कोई तफसीलात सामने नहीं लाई जा रही। लेकिन ईरानी उज़रा बारहा कह रहे हैं कि हमला ऐसा होगा कि इसराइल और अमेरिका दोनों जो है वो दंग रह जाएंगे। उधर इसराइली वज़ीर दिफ़ा का भी बयान सामने आया है, जिसमें उनका कहना है कि तेहरान इसराइल पर वसी पैमाने पर हमले की तैयारी कर रहा है और आइंदा चंद हफ्तों में हमला हो सकता है। और यही वजह है कि इसराइल ने अपने फ़ौजियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ करने की भी हिदायत दी है। तमाम उनका ये भी कहना है, यानी कि इसराइली वज़ीर दिफ़ा का ये कहना है कि इसराइल के पास सलाहियतें मौजूद हैं और नुकसानात से बचने के लिए उनकी तैयारियाँ पूरी तौर पर मुकम्मल हो चुकी हैं। वहीं लेबनान से इसराइल पर कई मिसाइल हमले किए गए हैं, जिससे इसराइली इलाके में आग भड़क उठी है। हिज़्बुल्लाह का कहना है कि आज सुबह उन्होंने इसराइली फ़ौज के एक हेडक्वार्टर को भी निशाना बनाया है। हिज़्बुल्लाह के मुताबिक ये हमले लेबनानी इलाकों में इसराइली हमलों के जवाब में किए गए हैं। तो नाज़रीन, हम बढ़ते हैं मुल्की ख़बरों की तरफ। अमरीकी सरमायाकारी फ़र्म के उस सनसनीखेज़ इंकशाफ के बाद कि सेबी के सरबराह ने खुद
اڈانی کے آف شور کمپنیوں میں سرمایہ کاری کر رکھی ہے۔ اڈانی کو دیے گئے اس کے کلین چیٹ پر سوالیہ نشان لگ چکے ہیں۔ اپوزیشن جے پی سی جانچ کی مانگ کر رہا ہے تو سپریم کورٹ سے بھی از خود نوٹس لینے کی اپیل کی جا رہی ہے۔ اسی درمیان راہل گاندھی نے ویڈیو پیغام جاری کر کے عوام کو آگاہ کیا کہ شیئر بازار کو منضبط کرنے والے ادارے سیبی کی دیانتداری مشکوک ہو چکی ہے۔ انہوں نے کرکٹ میچ کی مثال پیش کرتے ہوئے بھی عوام کو کئی ساری باتیں سمجھائی۔ انہوں نے سرمایہ کاروں کو محتاط رہنے کا مشورہ دیا اور ان کی جانب سے اٹھنے والے سوال بھی جو ہے اپنی ویڈیو میں حکومت کے سامنے پیش کیے۔ Person Madhavi Butch not resign. Second, God forbid something were to go wrong and investors were to lose their money. Who is responsible? Is the Prime Minister of India responsible? Is Madhavi Butch responsible? Or is Mr. Adani responsible? And finally, the Supreme Court has been looking at this matter. New allegations have emerged. Very serious, explosive allegations have emerged. Is the Supreme Court going to look at this matter suo moto again? Slowly becoming crystal clear why Prime Minister Modi is against a joint parliamentary committee looking into this matter. اسی درمیان بی جے پی نے اس معاملے پر راہل گاندھی کے بیان کو ہندوستانی اسٹاک مارکیٹ کی سالمیت پر سوال کھڑے کرنے والا قرار دیتے ہوئے ان پر تنقید کی۔ بی جے پی آئی ٹی سیل کے سربراہ امت مالویہ نے راہل گاندھی کے بیان کو ہندوستان کو تباہی کے راستے کی طرف لے جانے والا قرار دیا۔ اس درمیان اب لگتا ہے کہ یہ لڑائی جو ہے اب سیبی بنام ہنڈنبرگ بھی ہو چکے ہیں، یعنی کہ کل سیبی سربراہ نے جو صفائی پیش کی تھی اس پر ہنڈنبرگ نے پھر سے جوابی حملہ کیا ہے۔ ہنڈنبرگ نے ایکس پر، سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ بچ کے جواب سے صاف ہے کہ انہوں نے ہماری کئی باتوں کو مانا ہے۔ امریکی شارٹ سیلر فرم نے مزید کہا کہ ان کے بیانوں سے برموڈا اور موریشس میں ان کی سرمایہ کاری کی تصدیق بھی ہو جاتی ہے۔ ہنڈنبرگ نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر لکھا کہ وسل بلوور ڈاکیومنٹس سے پتہ چلتا ہے کہ بچ نے سیبی کے ہول ٹائم ممبر کے طور پر کام کرتے ہوئے بزنس کرنے کے لیے اپنے پرسنل ای میل آئی ڈی کا بھی استعمال کیا تھا، ساتھ ہی انہوں نے اس کے لیے اپنے شوہر کے نام کو بھی استعمال میں لایا ہے۔ ویسے ابھی دیکھنا اہم ہوگا کہ کیا اب جو ہے مادھوی بچ جانچ ایجنسیوں کے رڈار پر آتی ہیں یا پھر نہیں۔ ملک کے مختلف ریاستوں میں 2 سال سے زائد عرصے سے قید روہنگیا پناہ گزینوں کی رہائی کے لیے سپریم کورٹ میں مفاد عامہ کی عرضی دائر کی گئی ہے۔ اس میں مرکزی حکومت سے ان روہنگیا پناہ گزینوں کو رہا کرنے کے لیے ہدایات مانگی گئی ہیں جنہیں 2 سال یا اس سے زیادہ عرصے سے غیر معینہ مدت کے لیے حراست میں رکھا گیا ہے۔ آج اس معاملے میں جو ہے وہ سماعت ہونے والی ہے۔ ایڈوکیٹ اجینی چٹرجی کے ذریعے دائر کردہ پی آئی ایل غیر قانونی طریقے سے پناہ گزینوں بشمول نوجوانوں، خواتین اور بچوں کی غیر معینہ مدت تک حراست کو چیلنج کیا گیا ہے۔ درخواست میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ روہنگیا قیدیوں کو رہا کرنے کی ہدایت دی جائے جو کہ 2 سال سے زائد عرصے سے قید ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ملک بھر میں غیر معینہ مدت کے لیے حراست میں لے گئے تمام روہنگیاؤں کے نام، جنس اور عمر کے ساتھ ساتھ ان کی نظر بندی کے احکامات، ملک بدری کے حوالے سے میانمار کے سفارت خانے کے ساتھ حتمی بات چیت، ذاتی ڈیٹا، اسسمنٹ فارمز اور پناہ گزینوں کی حیثیت کے حتمی احکامات کی معلومات بھی جو ہے وہ طلب کی گئی ہیں۔ بالآخر دنیا بھر میں ہزیمت اور چوطرفہ تنقید کے بعد یو پی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بنگلہ دیشی کہہ کر غریب مسلمانوں پر حملہ کرنے والے پنکی چودھری کو گرفتار کر لیا ہے۔ پنکی چودھری کے ساتھ بسنت کنج کے رہنے والے بادل عرف ہریوم ہربھجن سنگھ کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ ہندو رکشا دل کے کارکنوں پنکی چودھری کی قیادت میں گزشتہ دنوں غازی آباد میں غریب جھگی بستی والوں کو بنگلہ دیشی کہہ کر لاٹھیوں سے بے رحمی سے مارا اور پیٹا گیا تھا اور جھگیوں میں آگ لگا دی گئی تھی۔ اس واقعے کا ویڈیو بعد میں وائرل ہو گیا جس کے بعد پولیس نے حرکت میں آ کر جو ہے ہندو رکشا دل کے صدر پنکی چودھری سمیت نامعلوم 15 سے 20 لوگوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا تھا، لیکن گرفتاری جو ہے اس وقت نہیں ہوئی تھی۔ اور جب ویڈیو وائرل ہو گیا اور دنیا بھر سے جو ہے یو پی پولیس پر سوال اٹھنے لگے تب جا کر پنکی چودھری کو گرفتار کیا گیا ہے۔ خیال ہے کہ اس نے پہلے دھمکی دی تھی کہ اگر بنگلہ دیش میں ہندوؤں پر حملے بند نہیں ہوئے تو وہ غازی آباد میں مقیم بنگلہ دیشیوں کو وہاں سے نکال دیں گے، وہ ان پر حملہ کر دیں گے، اور اسی طرح انہوں نے کیا۔ وہ بہار کے جہان آباد میں اتوار کی دیر رات ایک بڑا حادثہ پیش آیا ہے۔ مخدوم پور میں ایک مندر کے باہر بھگدڑ مچنے سے 8 افراد کی موت ہوئی ہے۔ یہ تمام لوگ وہاں پانی چڑھانے پہنچے تھے۔ مرنے والوں میں مرد اور خواتین دونوں جو ہے وہ شامل ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ ساون کے مہینے میں بابا سدھیشور ناتھ مندر میں پانی یعنی کہ جل چڑھانے کے لیے ایک بڑی بھیڑ جو ہے وہ جمع ہوتی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ کئی افراد زخمی ہیں جنہیں اس میں جو ہے ہسپتال منتقل کیا گیا ہے اور راحت بچاؤ کا کام جاری ہے۔
بہار کی راجدھانی پٹنہ میں موسلادھار بارش کے بعد پورا شہر پانی پانی ہو گیا ہے۔ کئی جگہ نالے اور گڈھوں میں بارش کا پانی جمع ہو گیا ہے، یہاں تک کہ بہار قانون ساز اسمبلی احاطے، آس پاس کے کئی وزیروں کے بنگلوں اور پٹنہ کے کئی اسپتالوں میں بھی پانی داخل ہو گیا ہے۔ پٹنہ شہر کی ایسی حالت دیکھ کر اس سلسلے میں حکومت کی تیاریوں پر بھی وہ سوالیہ نشان لگ گئے ہیں۔ حالانکہ وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے فوری طور پر جگہ جگہ جا کر متاثرہ علاقوں کا معائنہ بھی کیا ہے۔ وہیں سوشل میڈیا پر شہر بھر میں جگہ جگہ پانی جماؤ کی تصاویر اور ویڈیوز آنے کے بعد شہری ترقیات اور رہائش کے وزیر نتن نوین نے ایمرجنسی میٹنگ بلائی ہے اور اس سلسلے میں فوری کارروائی پر بھی غور کیا ہے۔ 11 اگست یعنی کہ کل ملک کے کئی حصوں میں ہونے والی موسلادھار بارش سے صورتحال بدل گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ شمالی ہندوستان سمیت کئی ریاستوں میں اگلے چند دنوں تک بارش کا امکان ہے۔ کرناٹک میں موسلادھار بارش کی وجہ سے ندیوں میں بہاؤ تیز ہے۔ بارش کی وجہ سے ریاست کے کوپل میں دریائے تنگا بھدرا پر واقع ڈیم کے 19ویں گیٹ کا سلسلہ ٹوٹ گیا ہے، جس کی وجہ سے بھاری مقدار میں پانی نکل آیا ہے اور سیلاب کی وارننگ بھی وہ جاری کر دی گئی ہے۔ در اثنا نائب وزیر اعلیٰ ڈی کے شیو کمار جو کہ آبی وسائل کے محکمے کا چارج بھی رکھتے ہیں، انہوں نے صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے کوپل کا دورہ بھی کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ خبریں مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrkhbar.com پر کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، اجازت دیں، السلام